बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं हसनैन रूमी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मजालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बुलेटिन का आगाज़ करें, आपको बताएं वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने अफजल भट्ट को पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का सदर और अरशद अंसारी को पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का सेक्रेटरी जनरल मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक ने अफजल भट्ट को PFUJ का सदर और अरशद अंसारी को सेक्रेटरी जनरल मुंतखब होने पर मुबारकबाद देते हुए उम्मीद का इजहार किया कि अफजल भट्ट समेत तमाम मुंतखब ओहदेदारान सहाफ़ियों के एतमाद पर पूरा उतरेंगे और PFUJ इजहार राय की आज़ादी को यकीनी बनाएगी। वज़ीर आज़म अनवारुल हक का मजीद कहना था कि मुंतखब ओहदेदारान और सहाफ़ियों की फलाह बहबूद के लिए काविशें जारी रखेंगे। डायरेक्टर जनरल हेल्थ फेडरल डायरेक्टरेट इम्यूनाइजेशन डॉक्टर शबाना सलीम का एक रोज़ा दौरा रावलाकोट के दौरान डॉक्टर शबाना सलीम ने हेल्थ सेंटर्स का मुआयना किया और महकमा सेहत आमा EPI के ज़ेर एहतमाम होने वाले 12 रोज़ा बिग कैच अप एक्टिविटी को भी मॉनिटर किया। इस मौके पर DG हेल्थ FDI डॉक्टर शबाना सलीम का कहना था कि महकमा सेहत आमा आज़ाद कश्मीर और बिलखुसूस EPI आज़ाद कश्मीर की कारकर्दगी इंतहाई तसल्ली बख्श है, जिसका क्रेडिट DG हेल्थ आज़ाद कश्मीर डॉक्टर फारूक अनवर और प्रोग्राम मैनेजर EPI को जाता है। उनका कहना है कि EPI आज़ाद कश्मीर डॉक्टर मंजूर के ज़ेर सरपरस्ती हिफाजती टीकाजात का प्रोग्राम मौसर अंदाज में चल रहा है। यही वजह है कि आज EPI की कवरेज काबिल तारीफ़ है। EPI प्रोग्राम अपने मकासद के हसूल के लिए मौसर हिकमत अमली के साथ काम कर रहा है, जबकि DG हेल्थ FDI डॉक्टर शबाना सलीम ने इस दौरान आउटरीच टर्म्स कम्युनिटी सेशंस और हेल्थ सेंटर्स का भी विजिट किया और DHO ऑफिस पहुंच और उनकी पूरी टीम की कारकर्दगी को सराहा। मुजफ्फराबाद से खबर शामिल करें। आज़ाद कश्मीर के ज़िला बाग में पाक फौज ने 3 अहम सड़कों से बर्फ हटाने का ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया है, जिससे हज़ारों अफराद को सफरी सहूलत मैसर आ गई। पाक फौज की इंजीनियरिंग प्लाटून ने जदीद मशीनरी का इस्तेमाल करते हुए लट्सना से संगाड़ा मोड़ से हाजी पीर, जबकि बसोटी से पिंजाल और पीर खंटी तक बर्फ हटाने का काम मुकम्मल कर लिया है। शदीद बर्फबारी के बायस इन सड़कों पर 3 से 4 फीट तक बर्फ जमा हो गई थी, जिससे आम दुरफ्त और ज़रूरी अशिया की सप्लाई मुअत्तल हो गई थी। ताहम ऑपरेशन की कामयाबी के बाद तकरीबन 20,000 अफराद को सफरी सहूलत मैसर आ गई और मामूलात ज़िंदगी दोबारा से बहाल हो गई है। मकामी आबादी ने पाक फौज के इस इकदाम को सराहते हुए उनका शुक्रिया अदा किया और खिराज तहसीन पेश किया। वादी समाहनी में पाक आर्मी के ज़ेर एहतमाम मौसम बहार शजरकारी मुहिम का आगाज़ कर दिया गया। ब्रिगेड कमांडर बिम्बर सईद अख्तर ने अमायदीन इलाका के हमरा पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह किया। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं बदरुस्सलाम जाफरी की इस रिपोर्ट में। सब डिवीजन समानी चाई के मकाम पर पाक फौज की मकामी यूनिट के जेर इंतजाम ग्रीन समानी यूथ स्लोगन के तहत शजरकारी तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में ब्रिगेड कमांडर बिम्बर, ब्रिगेडियर सईद अख्तर, असिस्टेंट कमिश्नर समानी हसाम साजिद, बल्दियाती नुमाइंदगान, मुख्तलिफ महकमा जात के अफसरान और एहलकारान, असातिज़ा इकराम, तलबा और तालिबात समेत मौजूदीन इलाका शरीक हुए। ब्रिगेडियर सईद अख्तर ने शुरा के साथ मिलकर पौधे लगाकर शजरकारी मुहिम का आगाज किया। इस मौके पर ब्रिगेडियर सईद अख्तर ने शुरा तकरीब से मुखातब होकर कहा कि तेजी के साथ बढ़ती मौसमियाती तब्दीलियों को रोकने के लिए हर फर्द को शजरकारी करनी चाहिए। दरख्त और पौधे इंसान की बुनियाद हैं। कौमी शजरकारी मुहिम के लिए पाक फौज अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है। इस मौके पर शुरा तकरीब ने जम्मू कश्मीर डिजिटल से गुफ्तगू करते हुए कहा कि दरख्त लगाना सबसे बड़ा सदका जारिया है। दरख्त और पौधे किसी भी मुल्क के लिए माशी और माशरती तौर पर अहम रोल अदा करते हैं। माहौल को साफ शफाफ रखने के लिए दरख्त और पौधे इंतहाई जरूरी हैं। इस्लाम में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने एक दरख्त लगाया उसने जन्नत में अपना एक घर बनाया, और जब तक वो दरख्त रहेगा उससे जो फल खाता रहेगा, जो उसके साए में बैठता रहेगा, तमाम उसका जो बैठने का स्वाब है, खाने का स्वाब है, वो उस लगाने वाले को मिलेगा। जब तक वो जिंदा रहेगा, मर जाएगा तब भी वो स्वाब जारी रहेगा। ये सदका जारिया। दरख्त जो है ये किसी भी मुल्क के लिए, किसी भी इलाके के लिए
معاشی طور پہ بھی اور معاشرتی طور پہ بھی اہم رول ادا کرتے ہیں. اگر معاشی طور پہ دیکھیں تو اس سے جنگلات جو ہیں آپ کی مختلف جو آپ کی اکنامک ایکٹیویٹی ہیں اس کو بڑھاتے ہیں. معاشرتی طور پہ دیکھیں تو یہ جو ہے یہ آپ کے سیلاب کو روکتے ہیں. اس کے بعد ہواؤں کے لیے ماحول کو ایک اچھا سرسبز رکھنے سے آپ کے جو ریسپریٹری سسٹم ہے اس کے لیے بڑا بہتر ہوتا ہے. شرکا نے پاک آرمی کی طرف سے شجرکاری مہم کو سراہا اور کہا کہ اس طرح کے ایونٹ کا انعقاد ہوتے رہنا چاہیے. اس وقت جو ہے عالمی سطح پر جو ہے وہ جو گلوبل وارمنگ شروع ہو گئی ہے اس کے لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ پودے لگانے کی ضرورت ہے. اس پر بہت زیادہ جو ہے کام ہو رہا ہے یہاں کیونکہ آغاز آرمی نے کیا ہے تو یہ بہت اچھا ہے. ہمیں آگے اس کو بڑھانا ہے. ہم چھوٹے جو ہے گاؤں کی سطح پر بھی اس کو لے کر جائیں اور پودے لگائے جائیں, پھر ان کی وارڈ بندی کی جائے تاکہ ان پودوں کی حفاظت ہو سکے. یہ جو پودے ہیں یہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو اپنے اندر جذب کر کے اور ہمیں آکسیجن مہیا کرتے ہیں. ہماری غلط رویات, ہماری عادات اور ہماری ایکٹیویٹیز کی وجہ سے بہت زیادہ جو ماحول ہے وہ پولوٹیڈ ہو چکا ہے, بہت زیادہ اس میں آلودگی آ چکی ہے. اس آلودگی کو ختم کرنے کا واحد اور بہترین آل شجرکاری ہے. شرکا نے کہا کہ تیزی کے ساتھ بڑھتی ہوئی موسمیاتی تبدیلیوں کو روکنے کے لیے جنگی بنیادوں پر شجرکاری کرنے کی ضرورت ہے. گلوبل وارمنگ کے باعث ماحول آلودہ ہو چکا واحد حل شجرکاری ہے. ایک پیج پر اکٹھے ہو کر ہمیں اپنی دھرتی کو صاف کرنا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ بداسلام جعفری, جموں کشمیر ڈیجیٹل, سیز فار لائن, سمانی. تنظیم پبلک سیکٹر امپلائیز فیڈریشن پہنچ کی کال پر ملازمین کی غیر معینہ مدت کے لیے ہڑتال جاری. اس سلسلے میں ڈسٹرکٹ کمپلیکس راولاکوٹ سے ریلی نکالی گئی. شرکائے ریلی شہر بھر کا چکر لگا کر احتجاجی کیمپ میں شامل ہوئے. احتجاجی کیمپ سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے اتحاد, اتفاق اور یکجہتی پر زور دیتے ہوئے کہا کہ جب تک تمام ملازمین اکٹھے نہیں ہوں گے حکومت ملازمین کے ساتھ ایسے ہی ناروا سلوک برقرار رکھے گی. ان کا کہنا تھا کہ پارلیمنٹ کی تنخواہوں میں 100% اضافہ کیا گیا ہے جبکہ ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن پر کٹوتی کی جا رہی ہے. یہ دوہرا معیار نہیں چلے گا, لہٰذا حکومت وقت فوری طور پر چارٹر آف ڈیمانڈ کے تحت مطالبات منظور کرے. مزید کہا جب تک حکومت کی جانب سے ملازمین کے تمام جائز مطالبات پورے نہیں کیے جاتے تب تک احتجاج جاری رہے گا. رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہی پھلوں اور سبزیوں سمیت دیگر روزمرہ استعمال کی اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں حیران کن اضافہ ہو گیا. جہلم ویلی کے چھوٹے بڑے بازاروں میں مصنوعی مہنگائی کے باعث پھل اور سبزی خریدنا عام آدمی کی قوت خرید سے باہر دکھائی دیا جانے لگا. اس حوالے سے شہریوں کا کہنا ہے کہ رمضان سے قبل مہنگائی کا طوفان غریب عوام کے اوپر بدترین ظلم ہے. اشیاء خوردنوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں جبکہ پھل سبزی خریدنا غریب عوام کے لیے مشکل ہو گیا ہے. شہریوں کا کہنا تھا کہ رمضان پیکج مسئلے کا حل نہیں, قیمتیں کم کرنا مسئلے کا حل ہے. ضلع انتظامیہ زبانی طور پر جمع خرچ کے بجائے ذخیرہ اندوزوں اور گراں فروشوں کے خلاف کارروائی کی جائے, جبکہ شہریوں نے ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ پھلوں اور سبزیوں سمیت تمام اشیاء خوردنوش کی قیمتوں پر قابو پانے کے لیے مجسٹریٹ کو احکامات جاری کیے جائیں اور ٹھوس حکمت عملی اپنائی جائے. تتا پانی کے بڑے تعلیمی اداروں میں ماریا کنسلٹنسی لندن کے زیر اہتمام سیمینارز کا انعقاد کیا گیا. سیمینارز میں طلبہ کی کیریئر کونسلنگ, بیرون ملک تعلیم کے مختلف مواقعوں اور ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے طریقہ کار پر لیکچرز دیے گئے. گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج تتا پانی اور عرفہ انسٹیٹیوٹ آف ماڈرن اسٹڈیز تتا پانی میں ہونے والے سیمینارز میں سی ای او ماریا کنسلٹنسی لندن عابد شبیر ملک کی خصوصی شرکت, جبکہ مینیجنگ ڈائریکٹر ایمز تتا پانی سردار ابرار احمد ممتاز, اسلام آباد آفس کے کنٹری مینیجر اسد علی ناس اور بزنس ڈیولپمنٹ مینیجر ثنا فہیم سمیت اساتذہ اور طلبہ نے شرکت کی. ماریا کنسلٹنسی لندن کے سی ای او عابد شبیر ملک کا خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ محنت و لگن کے بغیر کامیابی ممکن نہیں. ارادے مضبوط ہوں گے تو راستہ خود کھلیں گے اور کامیابیوں سے ہمکنار ہوں گے. ان کا کہنا تھا کہ ماریا کنسلٹنسی لندن بزنس پوائنٹ کے حوالے سے نہیں بلکہ اچھی نیت کے ساتھ طلبہ کو اپنا مستقبل بنانے کے لیے بہترین مواقع فراہم کر رہی ہے. طلبہ کی رہنمائی کے لیے آئندہ بھی حاضر رہیں گے. جبکہ اس موقع پر انہوں نے گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج تتا پانی میں کالج بس کے شیلٹر کی تعمیر کے لیے خطیر رقم کی گرانٹ دینے کا بھی اعلان کیا.
اسپیشل کمیونیکیشنز آرگنائزیشن نے اپنے ویژن 2025 کے تحت آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو آئی ٹی سے منسلک خطوں میں تبدیل کرنے کے لیے منصوبے کے تحت ڈڈیال میں قائم سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک کا افتتاح کر دیا۔ ڈائریکٹر جنرل SCO میجر جنرل عمر احمد شاہ نے جدید ترین سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک کا افتتاح کیا۔ افتتاحی تقریب میں سیکٹر کمانڈر SCO آزاد کشمیر کرنل یوسف جاوید، کمانڈنگ آفیسر SCO میرپور ڈویژن کرنل عدیل ملک، مقامی انتظامیہ سمیت معززین نے علاقہ نے شرکت کی۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے میجر جنرل عمر احمد شاہ نے کہا کہ سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک کا اقدام اس خطے کی ٹیکنالوجی کی ترقی کی جانب ایک اہم سنگ میل کی نشاندہی کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک میں جدید ترین انفراسٹرکچر، تیز رفتار انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی، کاروباری شخصیات کے لیے انکیوبیشن سینٹرز جبکہ فری لانسرز کے لیے مخصوص ورکنگ ڈیسک موجود ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اس جدید ترین سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک کو عالمی معیار کا IT ماحول فراہم کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، جو مقامی نوجوانوں کے لیے جدید کاروباری مواقع اور روزگار کے امکانات کو فروغ دے گا۔ پٹیکا میں رواں سال بھی رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہی طیب فاؤنڈیشن UK و طیب فاؤنڈیشن آزاد کشمیر کی جانب سے سینکڑوں مستحق افراد میں رمضان فوڈ پیکج تقسیم کر دیا گیا۔ رمضان فوڈ پیکج کی تقسیم کے حوالے سے طیب ماڈل سکول پٹیکا میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر آفیسر مختار اوان، ممبر میونسپل کمیٹی پٹیکا راشد عباسی، ضلعی صدر ایبس کا افتخار بٹ و دیگر سمیت میڈیا نمائندگان نے شرکت کی۔ اس دوران مستحق افراد میں رمضان فوڈ پیکج کے تحت آٹا، گھی، چاول، چینی، دالیں و دیگر اجناس تقسیم کیے گئے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ طیب فاؤنڈیشن خدمت خلق کا جذبہ رکھنے والی ایک تنظیم ہے جس نے ہمیشہ فلاحی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ گزشتہ 15 سال کے زائد عرصے سے طیب فاؤنڈیشن رمضان فوڈ پیکج، قربانی پروجیکٹ، شجرکاری پروجیکٹ، دینی مدارس اور عصری تعلیم پر کام کر رہی ہے، جس پر چیئرمین طیب فاؤنڈیشن حافظ رحمت اللہ چشتی اور ان کے تمام ڈونرز کو سلام پیش کرتے ہیں۔ برطانیہ پیٹر بیورو میں روزنامہ جموں کشمیر کی 19ویں سالگرہ کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں برطانیہ کے سیاسی، سماجی و کاروباری شخصیت و پاکستان انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے چیئرمین عبدالعزیز چودھری کی بطور مہمان خصوصی شرکت، جبکہ کشمیر فریڈم موومنٹ برطانیہ کے نائب صدر محمد یاسر، پیپلز پارٹی پیٹر بیورو کے صدر چودھری محمد مقبول سمیت دیگر سیاسی، سماجی شخصیات اور صحافیوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر شرکائے تقریب نے روزنامہ جموں کشمیر کی 19ویں سالگرہ کا تقریب کا کیک کاٹا اور ادارے کی ترقی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا، جبکہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی عبدالعزیز چودھری و دیگر مقررین کا کہنا تھا کہ روزنامہ جموں کشمیر بڑا ریاستی اخبار ہونے کے ساتھ ساتھ ریاست اور اوورسیز کمیونٹی کی بہترین آواز بھی ہے۔ روزنامہ جموں کشمیر نے تحریک آزادی کشمیر کے ساتھ ساتھ ریاست جموں کشمیر کی مظلوم عوام کی آواز بننے میں بھی اہم کردار ادا کیا ہے۔ یہ پچھلے 18 سال میں جموں اینڈ کشمیر جو نیوز پیپر ہے ہمارے آزاد کشمیر میں، وہ اس کی کارکردگی جو ہے وہ بہت اچھی ہے، انسانی حقوق کے حوالے سے خاص کر کے، کیونکہ میں ہیومن رائٹس کا جو ہے وہ چیئرمین ہوں۔ اس حوالے سے میں کہہ سکتا ہوں کئی بار جب میں نے رابطہ کیا ہے جہاں پہ باقی اخبار جو ہے وہ خبر لگانے کے لیے ڈرتے تھے، جموں اینڈ کشمیر نے ہمیشہ جو ہے وہ میری خبریں لگائی ہیں، اور جو حق اور سچ پر سچی خبریں تھیں وہ ہمیشہ انہوں نے لگائی ہے۔ میں سمجھتا ہوں ہمارے خطے میں جو ہے نا جموں اینڈ کشمیر جو ہے وہ ایک بڑا ایسٹ ہے ہمارے لیے، کیونکہ آزاد کشمیر کی خبروں کو ہائی لائٹ کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا جموں اینڈ کشمیر کی جو خبریں ہیں اس میں بھی یہ کافی جو ہے نا میں سمجھتا ہوں اس کی جو ہے کافی کنٹریبیوشن ہے، اور خاص کر کے آپ ریزیڈنٹ ایڈیٹر ہیں UK اور یورپ کے، ماشاءاللہ آپ کی کارکردگی بھی بہت اچھی ہے، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ اور اس موقع پر میں جموں کشمیر کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں۔ جموں کشمیر نے آزادی کشمیر کے حوالے سے اور آزاد کشمیر کے حوالے سے ہمیشہ آواز اٹھائی ہے، لوگوں کے اندر اویئرنیس کریٹ کی ہے، اور امید کرتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے اندر جتنے بھی چیلنجز ہیں، چاہے وہ سیاسی ہوں، سماجی ہوں یا معاشی ہوں، یا کہ اس حوالے سے وہ جو آزاد کشمیر کے اندر بنیادی انسانی حقوق کے حوالے سے جو مسائل ہیں اس پر جموں کشمیر ہمیشہ اپنی آواز جو ہے بلند کرتا رہے گا۔ آزاد جموں و کشمیر کے سب سے بڑے اردو نیوز پیپر جموں و کشمیر ڈیجیٹل کی جو ہے نا وہ 18ویں سالگرہ ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آج اس کامیاب اشاعت کے جو ہے نا وہ 19 سال مکمل ہوئے ہیں۔
मैं अपनी तरफ से और यहाँ पे हमारा ये हल्का बाबर की तरफ से लेवान पीटरब्रो की तरफ से जम्मू और कश्मीर न्यूज़ पेपर की पूरी टीम को मुबारकबाद देता हूँ, जिस तरह उन्होंने अवामी मसाइल को उजागर करने में पिछले 18 साल में अहम किरदार अदा किया। आज की जो तकरीब है मैं समझता हूँ कि बड़ी कामयाब तकरीब है और इससे यही मैसेज आता है कि सहाफत अभी सही मानों में लोग कर रहे हैं, अच्छे लोग भी सहाफत में मौजूद हैं और हम दुआ गो कर हैं आपके लिए कि इस बार को दिन दुगनी और रात जम्मू कश्मीर जो पेपर है, तो मेरी दुआ अल्लाह ताला इस पेपर की मजीद तरक्की अता फरमाए। जम्मू कश्मीर की 19वीं सालगिरह के मौके पर बहुत अच्छा प्रोग्राम जनाब, हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आपने हम सब लोगों को मदऊ किया और बहुत अच्छा प्रोग्राम तरतीब दिया। हम आपके लिए दुआ गो हैं और जम्मू कश्मीर रोजनामा जम्मू कश्मीर के लिए हम दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक इनको मजीद तरक्की अता फरमाए। और मैं समझता हूँ कि ऐसे प्रोग्राम आइंदा भी आप जारी और सारी रखें और इंशाल्लाह हम पूरी सपोर्ट आपकी करें। हम आपको बहुत बहुत मुबारकबाद के पेश करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपका जो पेपर है वो तहरीक आज़ादी कश्मीर के हवाले से अपना भरपूर किरदार अदा करेगा और उसके साथ साथ जो हमारे लोकल कम्युनिटी के मसाइल हैं, हमारे मुल्क आज़ाद कश्मीर के मसाइल हैं, उनको भी उजागर करेंगे। आज़ाद जम्मू और कश्मीर रियासत के बाशिंदों और लीडरशिप के दरमियान जो तलकात है उनको बढ़ाने और मसाइल को उजागर करने के लिए अपना अहम रोल प्ले कर रहा है और हमारी दुआएं और सपोर्ट आपके साथ है। ये आज का जो जम्मू कश्मीर का जो प्रोग्राम था 19वीं सालगिरह का, और ये बरतानिया में पहला प्रोग्राम था जो हमने यहाँ मुनक्कद किया। यहाँ आज़ाद कश्मीर की मुख्तलिफ जो सियासी जमातें हैं उनके ज़ुम्मेदारान यहाँ शरीक हुए, यहाँ की मुकामी कम्यूनिटी, एक्स मेयर और काउंसलर्स यहाँ शरीक हुए और सब ने ये पैगाम दिया कि जम्मू कश्मीर की जो सालगिरह है इस वाले से कि जम्मू कश्मीर दिन दुगनी रात दुगनी तरक्की करे, इस वाले से इन सब ने तवक्कुआत का इज़हार भी किया कि आज़ाद कश्मीर का जो रियासती मीडिया है वो रियासत के मसाइल के साथ साथ तहरीक आज़ादी कश्मीर को उजागर करने के लिए अपना जो पहले से जो किरदार उनका जारी है उसको मजीद मौसर और मजबूत करेगा। ज़ीशान कुरैशी को इजाज़त दीजिए। जम्मू कश्मीर डिजिटल से फिलहाल इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।